نماز میں جب کھڑے ہوتے ہیں نا تو دوسری دوسری چیزیں دیکھنے لگتے ہیں. نماز میں کیا دیکھنا چاہیے؟ فین کو دیکھنا چاہیے کہ نئی لائٹ لگی ہے وہ دیکھنا چاہیے, نیچے کہ کون آ رہا ہے. ہاں ریحان کیا دیکھنا چاہیے نماز میں؟ اب تو سمیع آ رہا ہے. ہاں کہ کون آ رہا ہے یہاں پر نماز میں دیکھنا چاہیے. افرا کیسا نماز پڑھ رہی ہے؟ ریحان کیسے پڑھ رہا ہے؟ یہ سب دیکھنا چاہیے نماز میں؟ نہیں. کیا دیکھنا چاہیے بتائیے؟ نیچے. کہاں دیکھنا چاہیے؟ نیچے. کہاں پر؟ نیچے. سجدے کی جگہ پر دیکھنا چاہیے. کہاں پہ دیکھنا چاہیے؟ حدیث میں آتا ہے عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھے, ما خلف بصره موضی سجوده حتى خرج منها, ان کی نظریں سجدے کی جگہ سے نہیں ہلی یہاں تک آ کے نماز سے باہر نکل گئے. ابن خزیمہ میں حدیث صحیح سند سے ہے. یعنی کہ کہاں دیکھنا چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر. صرف تشہد کے اندر ہماری نظریں آئے گی جو کلمے کی انگلی پر ہوگی, لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں؟ کہاں دیکھنا چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر. صرف ہم کیا دیکھتے ہیں کہ سجدے کی جگہ پر. جو نارملی نماز کے اندر کہاں دیکھنا چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر دیکھنا چاہیے. اگر آپ دوسری جگہ دیکھ رہے ہیں تو آپ کو پتا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب ہے معلوم ہے آپ کو؟ شیطان کی چوری. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, سالتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الالتفات فی الصلاۃ, انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا کہ نظریں جو نماز میں یہاں سے وہاں چلے آتی ہے یہ کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہوا اختلاس یختلس الشیطان من صلاۃ العبد, یہ چوری ہے. چوری جو شیطان بندے کی نماز میں سے چوری کر رہا ہے یہ کیا ہے؟ چوری. ہاں تو چوری کرنا اچھی بات ہے بری بات ہے؟ بری بات. کون چوری کر رہا ہے؟ شیطان. کس کی نماز میں سے؟ اپنی. آپ کی نماز میں سے شیطان کیا کر رہا ہے؟ چوری کر رہا ہے. چوری کرنے دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے؟ نہیں دینا چاہیے. کیوں نہیں دینا چاہیے؟ کیونکہ ہمارا ثواب کم ہو جائے. ہمارا ثواب آپ کو کم ثواب چاہیے زیادہ ثواب چاہیے؟ زیادہ. زیادہ ثواب چاہیے کم چاہیے بتائیے؟ زیادہ. شیطان کیا کر رہا ہے آپ کی نماز میں سے؟ چوری کر رہا ہے. آپ کا اجر کیا ہو رہا ہے؟ کم ہوتا جا رہا ہے. کام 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 کرتے ہوئے جو مل سکتا تھا اتنا اس کی جگہ اتنا سا ملا, اور کبھی کبھی وہ بھی نہیں. سب کے سب ریجیکٹڈ, پوری پوری نماز ریجیکٹ ہو جاتی. کبھی کبھار وہ نماز نہیں ہوتی, الٹا گناہ ملتا ہے ایسے کام کی وجہ سے. ایسی طرح سے لوگ نماز پڑھتے ہیں. تو میرے بچوں ایسے کام نہیں کرنا چاہیے. کہاں دیکھنا چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.